الله وبركاته. الحمد لله الذي يخلق ما يشاء ويتصرف في خلقه كيف يشاء. الحمد لله الذي يرفع أقواما ويضع آخرين. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. وقال تعالى: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. وقال تعالى: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: اطلبوا الجنة جهدكم واهربوا من النار جهدكم، فإن الجنة لا ينام طالبها وإن النار لا ينام هاربها، وإن الجنة اليوم محفوفة بالمكاره، وإن الدنيا محفوفة بالشهوات واللذات، فلا تلهينكم عن الآخرة. أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. محترم بھائی اور دوستو، مجھے کہا گیا تھا اعتکاف والوں سے بات کرنی، تو میں تو انہی کے لیے کچھ سوچ کے آیا تھا. ادھر تو غیر اعتکاف والے زیادہ، اعتکاف والے تھوڑے. بہرحال پہلی بات تو انہی کو مبارک دینی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا بیٹھنا قبول فرمائے اس وقت جبکہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کے حالات نظر آ رہے ہیں کھلی آنکھوں سے. اس وقت یہی راستہ ہے کہ اس کا در مل کے بیٹھ جایا جائے، اس کی چوکٹ پہ بار بار سجدے کیے جائیں، اسی کو رو رو کے منایا جائے. تو اس لحاظ سے جو بھائی جہاں بھی اعتکاف میں بیٹھا ہے وہ ساری قوم کے لیے محسن کا درجہ رکھتا ہے. اللہ کو منانے کے لیے اس کے سامنے آہوزاری توبہ اور اطاعت ہے، اور راستہ کوئی نہیں ہے. تو پہلی چیز تو انہی کے لیے مبارکباد ہے. اور ایک دن کے اعتکاف پر اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو جہنم سے تین خندق دور فرما دیتا ہے، اور ایک خندق کا فاصلہ زمین آسمان کی مسافت کے برابر ہے. تو دس دن نو دن کا اعتکاف کتنی دوریاں ہو گئیں. اور یہ صرف مسافتوں کے تذکرے سمجھانے کے لیے ہیں، نہ کہ تعیین کے لیے ہیں کہ بہت لمبے فاصلے. اور بہت لمبے فاصلے سے مراد ہے کہ اللہ دور ہی کر دیتا ہے، باہر جا کر پھر دوبارہ نہ غلط زندگی اختیار کر لے. جب وہ یہاں سے نکلتا ہے تو اس طرح نکلتا ہے کہ اس کے جسم پر ایک مچھر کے پر کے برابر گناہ باقی نہیں ہوتا. وہاں جا کے وہ پھر گٹر میں گر جائے تو پھر اس کا اپنا قصور ہے، دینے والے نے دینے میں کوئی کمی نہیں کی.
تو اب مجھے اپنی بات بدلنے کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے کہ اس وقت جو ایک مشکل حال سے ہم گزر رہے ہیں اس کے بارے میں کچھ مذاکرتاً عرض کرنے کو جی چاہتا ہے. بطور مسلمان سب سے پہلی دولت جو ہمیں ملتی ہے وہ اللہ کی وحدانیت اور اس کے یقین کی ملتی ہے. ہمیں یہ بتایا گیا اور یہ تعارف کروایا گیا کہ اس کائنات کا ایک خالق ہے, یہ خود بخود نہیں بنی. اقبال رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تھا, ہیچ چیز خود بخود چیز نشد, ہیچ آہن خنجر تیغ نشد, ہیچ حلوائی نشد استاذ کار, تا غلام شکر ریز نشد مولوی ہرگز نشد مولا اروم, تا غلام شمس تبریز نشد. یہ خود بخود نہیں بنا, کوئی بنانے والا ہے. کس نے بنایا ہے تو اللہ نے خبر دی, اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا ففتقناهما. انہیں بتاؤ جو نہیں مانتے کہ یہ زمین آسمان ایک مادہ تھا سمٹا ہوا, میرا امر آیا اس کو پھاڑ دیا گیا. رتق نمک الگ ہوتا ہے, مرچ الگ ہوتی ہے, گوشت الگ ہوتا ہے, پانی الگ ہوتا ہے اور سبزی الگ ہوتی ہے, پھر ہم سب کو ملاتے ہیں سالن بن جاتا ہے. اب اس میں سے نہ کوئی مرچ الگ کر سکتا ہے, نہ نمک الگ کر سکتا ہے, نہ پانی الگ کر سکتا ہے, سارا مل گیا. ایسا ملاپ جو بعد میں جدا نہ ہو سکے اس کو رتق کہتے ہیں. اور فتق ایسا پھاڑ کے رکھ دینا کہ ایک ایک چیز کو الگ کر دیا جائے اس کو فتق کہتے ہیں. تو میرا اللہ کہتا ہے ملایا بھی میں نے پھاڑا بھی میں نے. کیسے کیا, کہاں سے شروع کیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا, قل ائنکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین متجعلون له اندادا ذلک رب العالمین. کس رب کے منکر ہو, کس رب کے ناشکر ہو جس نے دو دن میں تمہارے لیے زمین بنائی؟ اس سے پتہ چلتا ہے اللہ نے سب سے پہلے زمین کو بنایا. ثم جعل فيها رواسي من فوقها وقدر فيها اقواتها في اربعه ايام. دو دن اور لگائے اور اس کا نظام برابر کیا, اندر کا باہر کا. حیرت کی بات ہے, اتنی بڑی کائنات ہے کہ صرف ان بکھرے ہوئے ستاروں کو اگر گنا جائے. یہ رپورٹ ناسا کی ہے, جھوٹ سچ انہی کے سر پر. اگر ان ستاروں کو گنا جائے تو گننے کے لیے 300 خرب سال کی ضرورت, صرف گننے کے لیے 1 2 3 4 5 6 7 8 300 خرب سال صرف گننے کے لیے چاہیے. اور آسمان کے نیچے تو بہت تھوڑا ہے, آسمان آسمان کے اوپر کی کائنات وہ ناقابل فہم ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے یہ سارے جہان میں سے تمہارے چھوٹے سے گیند پر پورے 4 دن لگائے اور باقی ساری کائنات پر صرف 2 دن لگائے. فی اربعہ ایام, 4 دن اس کو دیے ہیں, 24,000 کلومیٹر کا گیند. پھر کیا کیا؟ ثم استوى الى السماء, پھر آسمانوں کی طرف توجہ فرمائی. وہی دخان, ایک دھواں تھا. فقال لها.